बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। हमारा प्रोग्राम बिज़नेस यानी कारोबार पर ज़कात की अदायगी के बारे में है। पहले हम आपको बताते चलें ज़कात के निसाब के बारे में। अगर किसी शख्स ने बिज़नेस के लिए, कारोबार के लिए कुछ सामान ख़रीदा है तो उस सामान पर ज़कात अदा करने का निसाब वही है जो कि कैश का यानी नकदी का है, और वो निसाब 52.5 तोले चांदी या इससे ज़्यादा चांदी की कीमत के बराबर है। यानी अगर किसी शख्स के पास कोई सामान है और उस पर 1 साल गुजर गया और उस सामान की कीमत फ़रोख्त 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर या उससे ज़्यादा है तो उस शख्स पर लाजिम है कि वो 2.5% ज़कात अदा करे। इस सामान या माल तिजारत पर ज़कात अदा करने का तरीका ये है कि उस शख्स के पास जो भी सामान मौजूद है और अगर उस सामान पर 1 साल गुजर जाता है तो साल गुजरने के बाद वो उस सामान की जो कीमत फ़रोख्त यानी सेल्स प्राइस है वो जमा कर लेगा और उस पर वो 2.5% ज़कात अदा करेगा अगर वो निसाब पर पूरा उतरता हो। यानी अगर जो सामान उसके पास मौजूद है वो 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर है या उससे ज़्यादा है तो वो उस पर ज़कात अदा करेगा। इस शख्स के पास जो भी सामान बराए फ़रोख्त है, जिस दिन उस पर 1 साल मुकम्मल हो जाए उस दिन उसकी कीमत फ़रोख्त जमा कर ले। इस 1 साल के दौरान इसको जो फ़ायदा हुआ है, जो प्रॉफिट हुआ है, उसे भी वो इस कीमत में जमा कर ले, ऐड कर ले। मज़ीद ये कि इसके अलावा भी अगर इसके पास कोई मालो दौलत, कुछ नकदी मौजूद है तो उनकी कीमत भी इस कुल कीमत में जमा कर ले। फिर वो ये देखे कि यह तमाम कीमतों का मजमुआ जो है, अगर ये टोटल, यह मजमुआ 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर या उससे ज़्यादा हो जाता हो तो फिर इन पर 2.5% ज़कात अदा करना लाजिम है। इस सिलसिले में ये भी अर्ज़ करते चलें कि इस पैसे में विरासत का पैसा अगर मौजूद है तो उसको डाल लेना भी ज़रूरी है। विरासत का माल व दौलत ज़कात अदा करते वक्त शामिल करना होता है। इस बात का ख्याल है कि यह हलाल तरीके से कमाया हुआ पैसा हो। अगर किसी के पास हराम तरीके से कमाया हुआ पैसा है तो उसे ज़कात में शामिल ना किया जाए। अगर कोई शख्स कर्जा लेके कारोबार कर रहा है और उसकी ज़ाती मिल्कियत में किसी किस्म का माल व दौलत नहीं है, ना कोई नकदी कैश वगैरह है, ना कोई और प्रॉपर्टी है, तो ऐसे में 1 साल गुजर जाने के बाद जो उसे आमदन हुई है इस कारोबार से, उसमें से वो कर्जे का पैसा निकाल देगा और जो बाकी की रकम बचेगी उसे वो देखेगा कि वो ज़कात अदा करने के निसाब पर पूरा उतरती है या नहीं। अगर तो वह रकम ज़कात अदा करने के निसाब पर पूरे उतरती है तो वो 2.5% ज़कात अदा करेगा। लेकिन अगर वो रकम ज़कात अदा करने के निसाब की रकम से कम रह जाती है तो इस पर ज़कात अदा करना फ़र्ज़ नहीं है। अगर किसी शख्स को कारोबार के दौरान प्रॉफिट होता रहा है, मुनाफा होता रहा है, तो उस रकम पर ज़कात अदा करने के लिए वो 1 साल इंतज़ार नहीं करेगा। कारोबार में होने वाले मुनाफे पर 1 साल की शर्त नहीं है कि यानी उस पर ज़कात अदा करने के लिए 1 साल इंतज़ार किया जाए। इस सिलसिले में यह अर्ज़ है कि जब कारोबार की आमदन पर ज़कात अदा करनी होगी तो पिछले 1 साल के दौरान जो प्रॉफिट हुआ है वो भी कारोबार की आमदन की रकम में ही ऐड कर लिया जाएगा, यानी जमा कर लिया जाएगा, और फिर इस पर 2.5% ज़कात अदा की जाएगी अगर यह ज़कात के निसाब पर पूरा उतरता होगा। अगर किसी शख्स के पास कुछ सोना है, कुछ चांदी है, कुछ कैश नकदी वगैरह है, कुछ सामान बराए फ़रोख्त है, लेकिन ये सब चीज़ें अलग अलग ज़कात के निसाब पर पूरा नहीं उतरती, तो ऐसे में वो शख्स इन सब चीज़ों की जो मजमूई कीमत है वो मालूम कर लेगा। यानी इन सब चीज़ों की कीमत को, कीमत फ़रोख्त को जमा कर ले तो उसके पास जो कीमत आएगी उस कीमत को ये देखे कि ये ज़कात के निसाब पर पूरा उतरती है या नहीं। यानी जो मजमूई कीमत है वो 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर या उससे ज़्यादा हो जाए तो ऐसे में उसे लाजिम है कि वो ज़कात अदा करे। मज़ीद ये भी कि इसमें वो अगर उसे 1 साल के दौरान प्रॉफिट हुआ है, पिछले 1 साल के दौरान, तो वो प्रॉफिट की रकम भी उसी मजमूई कीमत में डाल लेगा और उसके बाद वो 2.5% ज़कात इस पर अदा करेगा। अब यहाँ कुछ हम आपको मज़ीद अहम बातें बताते हैं कारोबार वगैरह पर, बिज़नेस पर ज़कात के बारे में। ज़कात सिर्फ काबिल फ़रोख्त सामान पर अदा करना होती है अगर वो निसाब पर पूरा उतरता हो। यानी दुकान में मौजूद फर्नीचर वगैरह पर ज़कात अदा नहीं करना होती। इसी तरह अगर किसी का कोई बिज़नेस है और वहाँ पर वो कुछ मशीनें वगैरह इस्तेमाल करता है जो कि कारोबार चलाने के लिए इस्तेमाल में आ रही हैं, फ़रोख्त के लिए नहीं है, तो उन पर ज़कात अदा नहीं करनी। इसी तरह किसी ऑफिस, किसी बिल्डिंग में मौजूद फर्नीचर वगैरह पर, कारपेट वगैरह पर, ऐसी चीज़ों पर भी ज़कात अदा नहीं करना होती।
ایئر کنڈیشنرز پر زکوٰۃ نہیں لگتی. زکوٰۃ صرف ان چیزوں پر، اس مال پر لگے گی، اس پر ادا کرنا ہوگی جو کہ کاروبار کی غرض سے رکھے ہوئے ہیں، جو کہ بیچنے کے لیے رکھے ہوئے ہیں، برائے فروخت سامان ہے. جو سامان اپنے استعمال میں ہے یا کاروبار چلانے کے لیے مدد دے رہا ہے، اس سامان پر زکوٰۃ ادا نہیں کرنا ہوگی. اگر کوئی شخص اسٹیشنری کا یا پرنٹنگ کا کاروبار کرتا ہے تو اس میں جو اس کے پاس مشینیں موجود ہیں جو اس کا کاروبار چلانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں لگے گی. لیکن جو قابل فروخت سامان ہے، جو کچھ وہ پرنٹ کر کے آگے لوگوں کو بیچ رہا ہے، اس سے جو آمدن ہو رہی ہے اس پر زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہوگا. اسی طرح پچھلے 1 سال کے دوران جو کچھ اس کو پروفٹ اس کاروبار سے ہوا ہے، وہ پروفٹ بھی ہے کاروبار سے حاصل ہونے والی آمدن میں ڈال دے گا اور اس مجموعی قیمت پر 2.5% زکوٰۃ ادا کرے گا اگر وہ مجموعی قیمت زکوٰۃ کے نصاب پر پورا اترتی ہوگی. اگر کوئی شخص پراپرٹی کا کام کرتا ہے، ریئل اسٹیٹ کا کام کرتا ہے، یعنی پراپرٹی ڈیلرز بھی جس میں آ جاتے ہیں، تو اگر اس نے کچھ زمینیں لی ہوئی ہیں، کچھ پلاٹس وغیرہ لیے ہوئے ہیں یا گھر لیے ہوئے ہیں اور وہ اس کے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے ہیں، یعنی ایسے پلاٹ اس کے پاس ہیں کہ جن پہ وہ اپنا رہائشی گھر بنانا چاہتا ہے جس میں خود رہے گا، تو ایسے میں اسے ان پر زکوٰۃ ادا نہیں کرنا ہوگی. لیکن اگر اس کے پاس ایسے پلاٹس یا ایسے گھر موجود ہیں جو وہ پروفٹ پر بیچنا چاہتا ہے، منافع کمانا چاہتا ہے، تو لازم ہے کہ 1 سال گزرنے کے بعد وہ ان کا نصاب دیکھے کہ وہ زکوٰۃ کے نصاب پر پورا اترتے ہیں. اگر تو ان کی مجموعی قیمت، کل قیمت 1 سال کے بعد زکوٰۃ کے نصاب پر پورا اترتی ہے تو لازم ہے کہ وہ اس پر 2.5% زکوٰۃ ادا کرے. اگر کسی شخص کی ذاتی ملکیت میں کچھ کوٹھیاں وغیرہ ہیں، کچھ مکان ہیں یا دکانیں ہیں جنہیں وہ کرائے پر چڑھاتا رہتا ہے، تو اس سے جو کرایہ حاصل ہوتا ہے اس کرائے کو وہ سال بھر خرچ کرتا رہا اور سال خرچ کر لینے کے بعد، استعمال کرنے کے بعد وہ اماؤنٹ، وہ رقم اتنی بن گئی کہ وہ زکوٰۃ کے نصاب کے برابر یا اس سے زیادہ ہے، تو اب اس شخص پر لازم ہے کہ یہ 2.5% زکوٰۃ ادا کرے. جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ کیش رقم پر، نقدی پر زکوٰۃ کا نصاب وہی ہے جو کہ 52.5 تولے چاندی کے قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ ہے. یعنی اگر کسی شخص کے پاس کیش ہے، نقدی ہے اور اس پر 1 سال گزر گیا اور اس کی قیمت 52.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ ہے، تو اب لازم ہے کہ اس پر 2.5% زکوٰۃ ادا کرے. اگر کوئی شخص فیکٹری کا مالک ہے تو فیکٹری میں موجود را مٹیریلز جنہیں خام مال کہا جاتا ہے وہ، اور فنش پروڈکٹس یا مینوفیکچرڈ پروڈکٹس جنہیں تیار شدہ مال کہا جاتا ہے، ان دونوں پر زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے. فیکٹری میں موجود مشینری اور اس طرح کے ٹولز، اوزار وغیرہ جو کہ سامان بنانے کے لیے استعمال میں آتے ہیں، ان پر زکوٰۃ ادا نہیں کرنا ہوتی. اگر کسی شخص کا کریانہ ہے، سپر سٹور ہے یا میڈیکل سٹور ہے، فارمیسی وغیرہ، تو ایسے میں وہ یہ کرے کہ اس کی دکان میں جتنا بھی سامان موجود ہے اس کی قیمت فروخت کی مجموعی قیمت معلوم کر لے. اگر اسے اندازہ لگانا مشکل ہے کہ کل مجموعی قیمت کتنی ہے، تو ایک رف اندازہ لگا لے کہ مختلف طرح کی دوائیاں یا مختلف طرح کا سامان جو ہے اس کی کل قیمت فروخت کتنی ہوگی، وہ اس نے اپنے پاس نوٹ کر لی. پھر وہ یہ دیکھے کہ پچھلا جو 1 سال گزرا اس کے دوران اسے اس سامان کو بیچ کر منافع کتنا ہوا، یعنی پروفٹ. پھر وہ اس میں وہ پروفٹ بھی جمع کر لے. اب جو اس کے پاس کل مجموعی رقم آ گئی ہے، جو کل ٹوٹل ہے، سم ٹوٹل ہے، اس کو یہ دیکھے کہ کیا اس کی قیمت 52.5 تولے چاندی کی جو موجودہ قیمت ہے مارکیٹ میں اس کے برابر یا اس سے زیادہ ہے. اگر تو اس کے برابر یا اس سے زیادہ ہو جاتی ہے تو یہ اس کی رقم زکوٰۃ کے نصاب پر پورا اترتی ہے اور ایسے میں وہ 2.5% زکوٰۃ ادا کرے گا. یہاں انتہائی اہم بات آپ کو بتانا یہ ضروری ہے کہ اگر وہ شخص اندازہ لگا رہا ہے کہ اس کے پاس سامان کی مجموعی قیمت اتنا بن جاتی ہوگی برائے فروخت قیمت، تو ایسے میں ضروری ہے کہ وہ شخص زیادہ اندازہ لگا کے مجموعی قیمت رکھے. اگر اس کا اندازہ مجموعی قیمت جو کہ اصل میں بنتی ہے اس سے کم رہ گیا تو باقی جتنی کی زکوٰۃ اگر اس نے ادا نہیں کی تو وہ گناہ اس کے سر پڑے گا. لہٰذا ضروری ہے، جیسے ہم آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتے ہیں. مان لیجئے کہ کسی شخص کے اسٹور پہ، اس کی دکان پہ کئی طرح کا سامان پڑا تھا اور اس نے اندازہ لگایا کہ اس سامان کی مالیت جو ہے 25 لاکھ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو چاہیے کہ 25 لاکھ کے بجائے وہ 30 لاکھ یا 35 لاکھ اس طرح سے اندازے کو بڑھا لے. وہ اس لیے تاکہ جب اس پر 2.5% زکوٰۃ کاٹے تو ایسا نہ ہو کہ زکوٰۃ چھوٹ جائے، اس سے اندازہ کم لگانے سے چھوٹ جائے. اگر وہ 5-10 لاکھ کچھ
فالتو یعنی اماؤنٹ لگائے گا اندازے میں تو اس بات کا خدشہ کم ہو جائے گا یا ختم ہو جائے گا کہ اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی. ورنہ اگر اس کا زکوٰۃ کا اندازہ کم رہ گیا تو جتنی زکوٰۃ اس نے ادا نہیں کی اس کی قیامت کے روز اس سے پوچھ گچھ ہوگی. تو لہٰذا ضروری ہے کہ سیف سائڈ پہ رہنے کے لیے اندازہ لگاتے وقت یعنی آپ اندازے میں ایسا نہ ہو کہ آپ زکوٰۃ پوری ادا نہ کریں، کچھ اس میں سے زکوٰۃ رہ جائے. بہتر یہ ہے کہ آپ اندازہ تھوڑا سا زیادہ لگائیں، کچھ فالتو مال کا لگائیں. اور اگر آپ کی دکان پہ اسٹور پہ اس طرح کا سامان ہے جس کا آپ ایکوریٹلی بالکل ٹھیک یقین کے ساتھ معلوم کرتے ہیں ساری قیمتیں فروخت اور انہیں ایڈ کر لیتے ہیں تو پھر زیادہ سیف زیادہ مناسب بات ہے، کیونکہ یہاں اندازہ نہیں آپ لگا رہے تو یہاں جو بھی قیمت فروخت بنے گی وہی صحیح قیمت فروخت کی مجموعی قیمت ہے. ناظرین اکرام، یہ تھا ہمارا پروگرام بزنس کاروبار پر زکوٰۃ کی ادائیگی کے بارے میں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دیں. حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.